अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ऑटवा से खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरे नाज़रीन मेरी आज की वीडियो ज़रूर देखेंगे। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शुक्रिया। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इंतहाई क्योंकि पिछले चंद रोज़ से मैं कोशिश कर रहा था, क्योंकि बड़ी हसास न्यूज़ है जो मैं आपके साथ आज शेयर करने जा रहा हूँ, तो मैं असल में उसकी वेरिफिकेशन चाह रहा था कि किसी तरह से उसकी तस्दीक हो जाए और फिर एक छोटी सी वीडियो जो है वो अपने नाज़रीन के साथ मैं शेयर करूं। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जो सूरत हाल पाकिस्तान में इस वक्त बनी हुई है कि इमरान ख़ान ने ये अंदिया दिया है लॉन्ग मार्च का, तो उसी बात को सामने रखते हुए हमारे मुल्क के जो आर्मी चीफ़ हैं उनकी और मोहतरम इमरान ख़ान जो चेयरमैन पीटीआई हैं और एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी 1-on-1 मुलाकात हुई है। और इस मुलाकात का जो इह्तमाम है वो हमारे मुल्क के जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, उन्होंने इसका इह्तमाम किया था। अब मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जो इमरान ख़ान हैं उनका जो मुतालबा है वो यही है कि इलेक्शन जितने जल्दी हो सके इलेक्शन करवा दिए जाएं, लेकिन मौजूदा सूरत हाल को सामने रखते हुए ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है इसके दायरा इख्तियार में कुछ नहीं है। ये तमाम तर जो कंट्रोल है वो आर्मी चीफ के पास है, क्योंकि उन्होंने ही अगर इलेक्शन करवाने हैं तो उन्होंने ही कोई डिसीजंस जो है वो इम्पोज करना है मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत पे। क्यों कि मौजूदा प्राइम मिनिस्टर जो मियाँ शहबाज शरीफ हैं या उनकी जो कैबिनेट है वो अपने तौर पे कोई डिसीजन नहीं कर सकते। तो जो मुलाकात इमरान ख़ान की और आर्मी चीफ की हुई है वो दोनों की अलग की मुलाकात भी हुई है और प्रेसिडेंट पाकिस्तान के जो डॉक्टर आरिफ अलवी हैं उनकी मौजूदगी में भी हुई है। लेकिन कुछ ज़राए ये बताते हैं कि बात बन गई है, उसका कोई नतीजा निकल आया है, लेकिन कुछ ज़राए ये बता रहे हैं कि बात नहीं बनी और कोई भी उसका नतीजा नहीं निकला। और इमरान ख़ान जो हैं वो 12 रबीउल अव्वल के बाद जो लॉन्ग मार्च है उसकी जो तारीख़ है उसका ऐलान कर देंगे। क्यों कि वो बज़िद हैं इलेक्शन पे, लेकिन मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं वो इलेक्शन पे शायद रज़ामंद नहीं हो रहे। कुछ हल्के ये भी बता रहे हैं कि उन्होंने ये बात मान ली है, लेकिन वो जब मीटिंग होती है तो ये हमारे मुक़्तदर इदारे जो हैं जो मेजर जनरल जिनका ताल्लुक़ GHQ से है, वो बाज़ दफ़ा जो है वो लॉलीपॉप भी इमरान ख़ान को दे देते हैं, जिसकी वजह से जब इम्प्लीमेंटेशन की बात आती है तो उस पे इम्प्लीमेंट नहीं होता। तो सूरत हाल जो है काफ़ी दगरगू है, काफ़ी मुश्किल सूरत हाल है। अभी तक कोई नतीजा जो है वो सामने नहीं आया। असल जो मामला है, जो बात जहाँ पे फंसी हुई है, जहाँ पे अड़ी हुई है, वो है नए आर्मी चीफ का तयन करना। क्यों कि इमरान ख़ान जो हैं वो बज़िद हैं कि आने वाली हुकूमत जो है वो नए आर्मी चीफ का तयन करे, जबकि मौजूदा हुकूमत जो है वो ये चाह रही है कि उनके हाथों से नया आर्मी चीफ जो है वो लगाया जाए, क्योंकि तमाम तर इख्तियार, तमाम तर कंट्रोल हमारे मुल्क में आर्मी चीफ के पास होता है। तो इमरान ख़ान जो है वो इस पे कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे, वो इलेक्शन पे बज़िद हैं कि इलेक्शन करवाए जाएं और अगर हो सके तो मौजूदा आर्मी चीफ जो है वो अपना जो ओहदा है वो नवंबर में, क्योंकि रिटायर हो रहे हैं, तो वो रिटायर ना हो बल्कि अगले साल अप्रैल तक जो है अपना ओहदा जो है वो अपने पास रखें और इलेक्शन करवाने के बाद
پھر جو ہے وہ ریٹائر ہو جائیں جب نئی حکومت آئے اور نئے چیف کا جو ہے نا وہ تعین ہو جائے، تو اصل جو معاملہ ہے وہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، جبکہ دونوں طرف سے جو اقتدار میں لوگ ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ آرمی چیف ہم لگائیں، جبکہ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ آرمی چیف جو ہے الیکشن کے بعد وہ حکومت لگائے جو برسرے اقتدار آئے۔ تو ناظرین، یہ جو کرائسس ہیں یہ ابھی برقرار ہے، لیکن اس کے ختم ہونے کے چانسز نہیں لگ رہے۔ لگ رہا ہے کہ لانگ مارچ جو ہے وہ ہونا ضروری ہو گیا ہے۔ اب ربیع الاول کا مہینہ ہے اور یہ 12 ربیع الاول کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ لانگ مارچ، امید تو ہے کہ عمران خان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے سوائے لانگ مارچ کے۔ آئیے ناظرین، دوسری خبر جو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ ہے ہمارے جو موجودہ فنانس منسٹر ہیں اسحاق ڈار اور جو ایکس فنانس منسٹر ہیں مفتیٰ اسماعیل، ان کے درمیان جو ہے ایک جو جنگ سمجھ لیں، ایک لڑائی سمجھ لیں یا ایک بیانیہ سمجھ لیں، وہ شروع ہو چکا ہے اور مفتیٰ اسماعیل نے ایک چارج شیٹ جو ہے وہ جو موجودہ اسحاق ڈار ہیں جو فنانس منسٹر ہیں ان کے اگینسٹ جو ہے ایک چارج شیٹ جو ہے وہ جاری کر دی ہے۔ کیونکہ ناظرین، یہ بات میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی کہ مسلم لیگ نون کا، کیونکہ یہ فنانس منسٹر پہلے بھی رہ چکا ہے اب پھر ہے، تو یہ ایک دور میں اپنی حکومت کے دوران جو ہے وہ ملک سے بھاگ گیا تھا، کیونکہ اکانومی کا اس نے اتنا سروناش کر دیا تھا، اتنا بیڑا غرق کر دیا تھا، جس کی وجہ سے اس کو خطرہ تھا کہ یہ پکڑا جائے گا، تو یہ پرائم منسٹر کے جہاز میں بیٹھ کے لندن چلا گیا تھا۔ اور اس وقت بھی جو آرمی چیف تھے وہ اسحاق ڈار کو لائک نہیں کرتے تھے۔ اس وقت بھی صورتحال یہی ہے کہ مفتیٰ اسماعیل نے کیونکہ چارج شیٹ کر دیا ہے اسحاق ڈار کو، اب بھی جو موجودہ آرمی چیف ہیں وہ اسحاق ڈار کو لائک نہیں کرتے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کی پالیسیز جو ہیں وہ ملک کو تباہ و برباد کرنے والی پالیسیز ہیں اور بہت سی یہ فوجری کرتے ہیں، جو عددی چینجز ہیں وہ کر کے ملک کو زمین بوس کر دیتے ہیں، ملک کی اکانومی کو۔ اس لیے اب دونوں ایکس جو فنانس منسٹر اور موجودہ فنانس منسٹر جو ہیں وہ آمنے سامنے ہیں، اور وہ دونوں جو ہیں اب صورتحال کو کس طرف لے کے جاتے ہیں، اکانومی کس طرف جاتی ہے۔ تو یہ مجھے یوں، جب میں اپنے ذہن سے بات کرتا ہوں تو مجھے یوں لگتا ہے کہ مجھے یہ جو موجودہ فنانس منسٹر ہیں، کیونکہ ان کا پچھلا جو ریکارڈ دیکھتے ہیں تو اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ اکانومی میں یہ زیادہ تر فوجری کرتے ہیں، زیادہ تر 2 نمبری کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جب یہ حکومت سے باہر آتے ہیں تو پھر کھل کے ہر چیز سامنے آ جاتی ہے اور پھر اکانومی کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اب جو اس وقت اکانومی ہمارے سامنے ہے پاکستان کی، وہ اسی فنانس منسٹر کا کیا دھرا ہے۔ اس لیے جو ہے مفتیٰ اسماعیل نے اسحاق ڈار کے خلاف جو ہے ایک چارج شیٹ جو نا جاری کرتی ہے، لیکن ہم تو دعا کر سکتے ہیں کہ ہمارے ملک بہتری کی طرف جائے اور پازیٹیو سمت کی طرف جائے اور ہمارے ملک کی اکانومی جو ہے درست ہو جائے۔ ڈالر جو نیچے آ رہا ہے یہ وقتی طور پہ ہے، لیکن یہ بڑے لوگوں کا کام ہے ڈالر خریدنا اور ڈالر بیچنا۔ چھوٹے لوگ جو ہیں، غریب پاکستانی جو ہیں، ان کو غرض ہے چیزیں خریدنے کی، سستی چیزیں ملیں، مہنگائی نہ ہو، خورد و نوش کی، پہننے کی اور کھانے، یوں سمجھ لیں کہ جو گروسری ہے، جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں، گیس ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ بجلی ہے، جو ضروریات زندگی ہیں، ہمارا عام شخص جو ہے، عام پاکستانی چاہتا ہے کہ وہ سستی ہوں۔ اگر ڈالر نیچے گیا ہے تو مہنگائی ختم کیوں نہیں ہو رہی، مہنگائی میں فرق کیوں نہیں پڑ رہا؟ اس سے لگتا ہے کہ یہ جو بڑے لوگ ہیں یہی ڈالر کی خرید و فروخت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اگر ڈالر سستا ہوا ہے تو پھر ملک میں مہنگائی کم کیوں نہیں ہو رہی؟ تو ناظرین، صورتحال وہی ہے جو پہلے تھی۔ اب آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن
وقت آنے پہ جو بھی صورتحال ہوگی وہ میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل آٹوا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.